میں آسٹریلیا کے شہر میلبرن سے بات کر رہا ہوں. مفتی صاحب کے بارے میں یہ سوال ہے کہ کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین جنتی ہے اور وہ مسلمان؟ شرعی رہنمائی فرما دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین جنتی ہیں؟ سوال پوچھا نا. جی بالکل, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کریمین جنتی ہیں, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین کے صدقے میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم جنت کے اندر جائیں گے. نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کے والدین کریمین یہ مومنین تو تھے, ایمان والے تو ہمیشہ سے تھے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اظہار نبوت سے پہلے چونکہ دونوں کا انتقال ہو گیا تھا, والد صاحب تو اسی وقت انتقال فرما گئے تھے جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ کے ابھی بطن اقدس کے اندر ہی موجود تھے, پیدائش سے پہلے ہی انتقال ہو گیا, اور والدہ کا 6 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا تھا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کی عمر میں اظہار نبوت فرمایا تھا. تو ان تک تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت دین پہنچی نہیں, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو وقت تھا اس کو تقریباً 570 سال یہ گزر چکے تھے, اتنا عرصہ یہ ہو چکا تھا, یعنی 500 سال کا عرصہ گزر چکا تھا. اس درمیان میں کوئی نبی تو آیا نہیں تھا, تو اس درمیان میں جو ایک تعداد ہے وہ موحد تھی, یعنی توحید پر تھی, دین فطرت پر تھی, انہوں نے کبھی بتوں کی عبادت نہیں کی. وہ کسی نبی کی دعوت ان کو نہیں پہنچی, لیکن کسی بت پرستی کے اندر مبتلا نہیں ہوئے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جتنے آبا و اجداد ہیں وہ تمام کے تمام موحد تھے, یعنی وہ توحید پر تھے, اصل فطرت پر, اصل دین پر تھے. وہ بتوں کی عبادت کرنے والے نہیں تھے کہ جس کی بنیاد پر وہ کفر کے اندر جا پڑتے. اور اس پر بہت سارے دلائل احادیث طیبہ میں بھی موجود ہیں, تفسیر کی کتابوں میں بھی موجود ہیں. سورۃ الشعراء کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ. اے محبوب, اللہ رب العزت جو عزیز ہے یعنی غالب ہے اور رحیم ہے, اس پر توکل کیجئے. اللہ کون؟ کہ جو آپ کو دیکھتا ہے. الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ, جب آپ اس کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ, جو سجدہ کرنے والے ہیں ان میں آپ کا پلٹنا, آپ کو وہ دیکھتا ہے. یہ پلٹنا کیا ہے؟ اس کی تفسیر کرتے ہوئے امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا نور اقدس جو ہے یہ ساجدین یعنی سجدہ کرنے والے, اللہ کی عبادت کرنے والے, ان سے ہوتا ہوا حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچا ہے, اور ان سے بی بی آمنہ تک پہنچا. ان تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ ساجدین فرماتا ہے, سجدہ کرنے والا, یعنی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے والے ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں. اچھا, یہ تفسیر جو میں نے ذکر کی ہے امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ذکر کی, اور یہ تفسیر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بھی مروی ہے. خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عالیشان ہے کہ میں ہمیشہ اسلاب طاہرہ سے, جو ارحام طاہرہ ہیں, طیبہ ہیں, ان میں منتقل ہوتا رہا ہوں. یعنی جو انسان ہوتا ہے اس کی جو اولاً ولادت کا جو جز ہوتا ہے جس کے ذریعے بچہ پیدا ہوتا ہے وہ باپ کی پیٹھ میں ہوتا ہے, پھر وہ وہاں سے ماں کے پیٹ میں جاتا ہے, ماں کے رحم کے اندر جاتا ہے. تو فرمایا کہ ہمیشہ باپوں کی جو پیٹھیں تھیں وہ بھی پاکیزہ رہیں, اور ماؤں کے جو پیٹ تھے وہ بھی ہمیشہ پاکیزہ رہے ہیں. تو اس طرح کی بہت ساری دلیلیں یہ موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیشہ مجھے خیر القرون کے اندر رکھا, دو گروہ بنائے تو ہر گروہ میں جو خیر والا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر مجھے رکھا ہے. تو خیر تو اسلام کے اندر ہی, کفر کے اندر تو ہو ہی نہیں سکتی. امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے 6 رسالے اس موضوع پر لکھے ہیں, مسالک الحنفاء کے نام سے, اور بہت سارے آپ کے رسالے ہیں جس میں آپ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کے ایمان کو ثابت کیا. شمول الاسلام کے نام سے سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے رسالہ لکھا جس میں تفصیل کے ساتھ آپ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کا مومن ہونا ثابت کیا. ان کا مومن ہونا تو مسئلہ ہی نہیں ہے کہ ایمان پر تھے. اب رہا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہے یا نہیں ہے, تو ایک حدیث مبارکہ جو اگرچہ سند کے اعتبار سے ضعیف ہے لیکن چونکہ معاملہ فضیلت کا ہے تو اس حوالے سے علماء نے اس کو قبول کیا, اور ایک تعداد ہے علماء کی جس نے اس حدیث پاک کو ذکر کیا. علامہ سیوطی نے ذکر کیا, علامہ قسطلانی نے ذکر کیا, علامہ سہیلی نے ذکر کیا, ابن عساکر نے ذکر کیا, کئی محدثین نے اس حدیث پاک کو ذکر کیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے والدین کو زندہ کیا, حتیٰ آمنا بہی, حتیٰ کہ یہ دونوں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں بھی داخل ہو گئے. اس وجہ سے
نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو زندہ کیا تھا تاکہ جو شرف اس امت کو حاصل ہونا ہے وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین کو بھی حاصل ہو جائے. تو اس حوالے سے تفصیل پڑھنا چاہیں تو ایک کتاب امام اہل سنت کی شمول الاسلام کے نام سے ہے, بہت زبردست کتاب ہے جس میں اعلیٰ حضرت نے کئی دلائل کے ساتھ اقار علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین کا جنتی ہونا, ان کا مومن ہونا یہ ثابت کیا ہے. اور ایک کتاب علامہ محمد علی نقشبندی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ہے نور العینین کے نام سے, جس میں انتہائی تفصیل کے ساتھ بہت موٹی کتاب اور اس موضوع پر بہت ضخیم کتاب ہے. اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام آبا و اجداد اوپر تک جتنے ہیں سب کے ایمان کو انہوں نے دلیل کے ساتھ ثابت کیا ہے. اور ہمارا عقیدہ اور نظریہ بھی یہ ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کے ایمان کا عقیدہ نہ رکھے تو علماء نے اس کے اوپر لعنت کا قول کیا, کہ ملعون ہے کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کے بارے میں ایسا عقیدہ اور نظریہ رکھتا ہے. ہم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کو مومن مانتے ہیں, مومنوں کا سردار مانتے ہیں.